امام مسلم آف روایت کرتے ہیں، حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے تمام نبیوں پر 6 اوصاف کی وجہ سے فضیلت دی گئی ہے، مجھے جوامع القلم دیے گئے، میری روب سے مدد کی گئی، میرے لیے مال غنیمت کو حلال کر دیا گیا، تمام روئے زمین کو میرے لیے مادہ تیمم اور مسجد بنا دیا گیا، اور مجھ پر سلسلہ نبوت ختم کر دیا گیا۔ تو یہ الفاظ مبارک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک کی ہیں کہ مجھے تمام مخلوق کا رسول بنایا گیا۔ معلوم ہوا کہ آپ نبیوں کے لیے بھی رسول بنا کر بھیجے گئے۔